الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تصاب أحدكم فليمسك بيده على فمه فإن الشيطان يدخل. رواه مسلم. مسلم شریف جی حدیث پاک آہے پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن ارشاد فرمائے ہو تا تمہاما جے کھے بھی او باسی اچے تا پہنجے وات تے پہنجو ہتھ رکھے چھو تا شیطان داخل تھی بھی دعا ہے. پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے انہ حدیث پاک ماں آسان کے معلوم تھیو تا اوباسی جکا ہے چھو تا ان اوباسی میں انسان کے سستی اٹھن دیا سستی جو اظہار ہوں دعا پتے ہیں کرے اوباسی جنے اچے تا انسان کے شیطان کھاں بچن جے لائے ہی جپان جو ہتھ جکوا کھابو ہتھ ساجو نا خوابو ہاتھ انہ جی بھی پٹھ جے کائے سا وات تے رکھن گوڑ خوابے ہاتھ جی پٹھ وات تے رکھن گوڑ جے شیطان جے کواس وہ وات میں داخل تھی ویندو انہ کھا پاڑ کے بچان گوڑ جے پر جے کنے نماز میں آئے کوئی شخص ہے نماز جے قیام جی حالت میں آئے قیام کھا سوائے رکو سجدے وغیرہ میں آئے تب وہ تو ساگی طریق ہوا یعنی خوابو ہتھ جے کو آسو انہ جی پٹھے واسطے رکھی ویندی پر جے کرے قیام میں آئے آئے ہتھ بھئی انہ جا بدلن تو انہ وقت جے کو آسو ساجو ہتھ انہ جی پٹھ جے کو آسو رکھن دو چھو تا نماز جے اندر چرپر کرنی نہ ہوں دیا سوائے انہ جے ارکانن جے انہی مجبوری آئے جو اوباسیہ میں ہتھ جو کواس ہو وات تے رکھنو ہوں دعا تیجے کرے چرپر کرنی پوے تھی تب وہ جیتری چرپر گھٹ تھی سگے اترو بہتر آئے ہانے متھیوں ہتھ جو کواس ہو قیام میں جنے کھن دو تا صرف ہکڑو ہی ہتھ چرن دو ساجو وہ وات تے رکھیو سے اوباسی ختم تھی انہوں کے وری واپس ہتھ بددہ سے